بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. کہو میں پناہ مانگتا ہوں میں انسانوں کے رب کی، انسانوں کے بادشاہ کی، انسانوں کے معبود کی، شر سے وسوسہ ڈالنے کے باوجود والے کی جو بار بار پلٹ کر آتا ہے، جو وسوسے ڈالتا ہے انسانوں کے دلوں میں، وہ جنوں میں سے ہو خواہ انسانوں میں سے. کل کہو اعوذ پناہ مانگتا ہوں رب الناس انسانوں کے رب کی، مالک الناس انسانوں کے بادشاہ کی، الہ الناس انسانوں کے معبود کی، من شر شر سے وسواسل وسوسہ ڈالنے کی جو، خناسی بار بار پلٹ کر آتا ہے، الذی جو یوسوسو وسوسے ڈالتا ہے، فی صدور الناس انسانوں کے دلوں میں، من الجناتی وہ جنوں میں سے ہو، والناسی خواہ انسانوں میں سے.